بولیے کہہ رہا ہے فلاح صاحب. دیکھو میں یہاں کا مقامی ہے. دیکھو بلال صاحب آپ کو مطلوبی علم ہے کہ میں یہاں کا لوکل بسندہ جو کہ روڈ یہاں پہ کھاٹ سے بلیس کی جاتی ہے. کافی خستہ حالت ہے اس روڈ میں, ایک دو سال سے مطلب جو بھی ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں وہ اس روڈ کی وجہ سے. میں آج یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی آج ہم جو یہاں کے ایم ایل اے صاحب وغیرہ جو بھی ہیں وہ تھوڑا ان روڈوں پر نظر دہرائے اچھی طرح تاکہ لوگوں کی جان بچ سکے. شکریہ. بچھائی گئی وہ بھی بیچ روڈ میں سے بچھائی گئی, نہ اس نے کوئی اے ای نے اس کا نوٹس دیا, نہ ڈی صاحب نے اس نے نوٹس دیا, آر ایم بی کی طرف سے. یہاں بیچ سڑک کو وہ پرانی لوگ اکھیڑ کر اور ٹھیکیدار بھی من مرضی سے کوئی پائپ بھی ختم, سب کچھ ختم, وہ یہ خرابی ہے. اور انہوں نے کوئی بھی نگرانی گورنمنٹ نے توجہ نہیں دیا اور آج میرے کو نہیں. ہم صاحب ایس ڈی ایم صاحب تھارٹی سے گزارش کریں گے کہ اس روڈ کو دیکھ کر, اور بازار میں جتنی مشکلات ہیں یہاں وہ کالا ٹاپ جو لایا ہے وہ ابھی تک یہاں نہیں چھوڑا گیا ہے, اور اس کو بھی صحیح ڈھنگ سے وہ چھوڑے اور برابر ریشو جتنا بھی ہے اس کا وہ ڈالیں تاکہ یہاں جو روڈ ہے اچھی بنے. یہاں حادثے کے شکار ہو جا رہے ہیں, یہاں گاڑیاں سلپ ہو رہی ہیں, پانی سے دلدلا بنا ہے, کہرا سے لے کر دو کلو میٹر آگے پیچھے دلدلے میں پھنسا ہے, گاڑیاں مشکل سے یہاں پہنچتی ہیں, اور اس میں کوئی بھی ہائی کمان اس کی توجہ نہیں دے رہی, نہ تحصیلدار صاحب تھاٹھی کہرا اور نہ ایس ڈی ایم صاحب تھاٹھی. میں گزارش کروں گا میں بہت سے نیشنل کانفرنس بلاک پریزیڈنٹ کہرا سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس کی فوری سے فوری ڈی سی صاحب بھی اس کو نوٹس میں لے کر اس کام کی شکریہ کریں.